إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم، لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ الحجر کی دو آیتیں آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. یہ آیتیں مکی دور میں اس وقت نازل ہوئی جب مکے میں صورتحال یہ تھی، جو مشرکین مکہ تھے وہ مالی اعتبار سے بڑے مضبوط اور مستحکم تھے، اور مسلمان مالی اعتبار سے بہت غریب تھے. مشرکین کی تجارت خوب ترقی کر رہی تھی، مسلمانوں کے پاس کوئی تجارت نہ تھی، کوئی کاروبار نہ تھا. تو مشرکین کی معاشی صورتحال مسلمانوں کے مقابلے میں بہت بہتر تھی. اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کو تسلی دیتے ہوئے آیت نازل فرمائی اور کہا کہ وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِ وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ، کہ اے مسلمانوں، اگر تم یہ دیکھتے ہو کہ جو تمہارا حریف ہے، تمہارا جو مقابل ہے، تمہاری جو مخالف قوم ہے، اگر وہ معاشی حیثیت سے بہت مضبوط ہے، ان کا اپنا بزنس ہے، ان کی اپنی تجارت ہے، ان کا اپنا کاروبار ہے، ان کی اپنی ترقی ہے، اور تم معاشی اعتبار سے کمزور ہو، پچھڑے ہوئے ہو، تو تسلی دیتے ہوئے اللہ نے کہا، غور کرو تو تم گرچہ مالی اعتبار سے کمزور ہو، لیکن ہم نے تمہیں ایسی دولت عطا کی ہے جو اس کائنات کی سب سے عظیم دولت ہے. اور وہ کیا ہے؟ کہا وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ، اے پیغمبر، ہم نے آپ کو بار بار دہرائی جانے والی سات آیتیں اور عظمت والا قرآن عطا کیا ہے، لہذا لَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ، ہم نے جو انواع و اقسام کی دولت سے، انواع و اقسام کے مال سے جو ان مختلف لوگوں کو نوازا ہے، ہرگز ہرگز آپ رشک کی نگاہوں سے نہ دیکھیں، اس لیے کہ سب سے بڑی دولت آپ کے پاس ہے. اور وہ دولت کیا ہے؟ سات دہرائی جانے والی آیتیں. اس سے مراد سورۃ الفاتحہ، سورۃ الفاتحہ. ہم نے، اے پیغمبر، آپ کو، اے امت محمدیہ تم کو، ہم نے دنیا کی سب سے بڑی دولت دے رکھی ہے، اور وہ ہے سورۃ الفاتحہ کی دولت اور القرآن العظیم، قرآن عظیم اور قرآن مجید کی دولت. حضرات، اس آیت میں اللہ رب العزت نے سورۃ الفاتحہ کو السبع المثانی، یعنی بار بار دہرائی جانے والی سات آیتوں سے تعبیر کرتے ہوئے اسے اس کائنات کا ایک سب سے قیمتی سرمایہ، اس کائنات کی سب سے قیمتی دولت قرار دیا ہے. تو اسی لیے میں آج کے خطبے میں اسی سورۃ الفاتحہ کے حوالے سے آپ کے سامنے گفتگو کرنے جا رہا ہوں. ہم جب قرآن کھولتے ہیں تو قرآن کی اولین سورت ترتیب تلاوت کے اعتبار سے سورۃ الفاتحہ ہے. قرآن شروع ہوتا ہے سورۃ الفاتحہ سے، اس طرح قرآن کی اولین سورت سورۃ الفاتحہ ہے، جو یقیناً اس سورت کی عظمت و اہمیت پہ دلالت کرنے والا ایک اہم پہلو ہے.
اور اہل علم میں سے بعض اہل علم کا یہ خیال ہے کہ سورة الفاتحہ کا شمار ان آیتوں میں ہوتا ہے جو اللہ رب العزت نے مقرر نازل فرمائی. کسی بھی آیت کی وحی ایک بار آتی ہے پیارے نبی کے پاس, لیکن کچھ آیتیں قرآن کی ایسی ہیں ان آیتوں کی اہمیت کے پیش نظر آسمان سے جبریل امین ان آیتوں کی وحی ایک سے زائد مرتبہ لے کر آئے. تو حضرت ابو ہریرہ اور امام مجاہد وغیرہ سے روایت ہے وہ کہتے تھے کہ سورة الفاتحہ بھی دو مرتبے آسمان سے نازل ہوئی, پہلی مرتبے مکہ میں نازل ہوئی اور دوسری مرتبے مدینے میں نازل ہوئی. اور حضرات اگر دیکھا جائے دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب قرآن مجید ہے. قرآن سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب دنیا میں نہیں پڑھی جاتی, اور قرآن کا جو حصہ سب سے زیادہ ہم اور آپ پڑھتے ہیں سورة الفاتحہ ہے. سورة الفاتحہ سے زیادہ پڑھا جانے والا کوئی حصہ قرآن کا نہیں ہے. کیسے؟ ایک مسلمان جو نمازوں کا پابند ہوتا ہے نا, نمازی مسلمان کی بات ہم کر رہے ہیں, بے نمازیوں کی بات نہیں کر رہے ہیں. ایک نماز کا پابند مسلمان دن میں کم سے کم 17 بار تو پڑھتا ہے, اس لیے کہ لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب, سورة فاتحہ پڑھے بغیر نماز نہیں ہوتی. تو لہذا دن بھر کی 5 نمازوں کے صرف فرض رکعتوں کا شمار کریں تو 17 رکعتیں ہیں. تو ایک مسلمان نماز کی ہر رکعت میں سورة الفاتحہ کو پڑھتا ہے 17 مرتبے کم سے کم, اور سنن و نوافل کو اگر ہم شامل کر لیں اس میں, 12 سنتوں کو اور وتر کو اور پھر صلاة الضحیٰ وغیرہ وغیرہ, تو 30 سے 40 مرتبے گویا ایک نمازی مسلمان سورة الفاتحہ کو دن میں کم سے کم 30 سے 40 مرتبے پڑھا کرتا ہے. تو قرآن دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے, اور اس کتاب کا سب سے زیادہ پڑھا جانے والا حصہ سورة الفاتحہ. اور اس سورة کی عظمت اور اس سورة کی اہمیت اور فضیلت کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ اللہ رب العزت نے یا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورة کو کئی ناموں سے یاد کیا ہے. کسی بھی چیز کی عظمت اور اہمیت کا ایک پہلو یہ ہوتا ہے کہ ناموں کی کثرت. اللہ رب العالمین کی عظمت کی بات آتی ہے تو حدیثوں میں بتایا گیا اللہ کے 99 نام ہیں, 99 نام ہیں. پیارے نبی کی عظمت کی جب بات آتی ہے تو پیارے نبی کے بھی کئی نام بتائے گئے. قرآن کی عظمت کی جب بات آتی ہے تو قرآن کے بھی کئی نام بتائے گئے. ویسے ہی سورة الفاتحہ کی عظمت کا ایک پہلو یہ ہے, اس سورة کے کئی نام ہیں. الفاتحہ تو اس کا سب سے مشہور نام ہے, اس کے علاوہ ام القرآن اس کا ایک نام ہے, ام الكتاب اس کا ایک نام ہے, الاساس اس کا ایک نام ہے. ام القرآن ام الكتاب یعنی قرآن کا نچوڑ, قرآن کا خلاصہ, پورے قرآن میں جو تعلیمات تفصیل کے ساتھ دی گئی ہیں اسی کا خلاصہ اسی کا نچوڑ اللہ نے ان 7 آیتوں میں سمو دیا ہے جو کہ سورة الفاتحہ میں ہیں. اس حیثیت سے وہ ام القرآن بھی کہلاتی ہے, وہ ام الكتاب بھی کہلاتی ہے, اور اس کا ایک نام الاساس بھی ہے. اساس بنیاد کو کہتے ہیں, فاؤنڈیشن کو کہتے ہیں. تو گویا قرآن مجید کی بنیاد ہے یہ, قرآن مجید کا فاؤنڈیشن ہے یہ. یہ سورة الحمد بھی ہے, یہ سورة الشکر بھی ہے, یہ سورة الدعا بھی ہے. الحمد اس کا ایک نام ہے اس لیے کہ اللہ کی حمد و ثنا سے یہ سورة شروع ہوتی ہے, اور سورة الشکر اس کا ایک نام ہے کہ بندہ اللہ کی حمد و ثنا کر کے اس کی شکر گزاری کرتا ہے. سورة الدعا بھی اس کا ایک نام ہے کہ بندہ اس میں اللہ سے اپنی مراد مانگتا ہے. یہ سورة الشفا بھی ہے, الشفا بھی کہا جاتا ہے اس کو, الشافیہ بھی کہا جاتا ہے اس کو, اور الرقیہ بھی کہا جاتا ہے اس کو, السبع المثانی بھی کہا جاتا ہے. اللہ نے اس میں حیرت انگیز شفا رکھی ہے, اور یہ سورة پڑھ کے دم کی جاتی ہے. اور السبع المثانی اس لیے کہ ہر نماز کی ہر رکعت میں بار بار دہرائی جاتی ہے. اس کو سورة الکنز بھی کہا جاتا ہے, اس کا ایک نام سورة الکنز. کنز کہتے ہیں خزانے کو, خزانہ ہے یہ سورة. اسے سورة الوافیہ بھی کہا جاتا ہے, سورة الکافیہ بھی کہا جاتا ہے, وفا کرنے والی سورة اور کافی ہونے والی سورة. اس لیے کہ نماز کی رکعت میں آپ سورة فاتحہ پڑھ لیتے ہیں یہ کفایت کر جاتی ہے, کافی ہو جاتی ہے. ذم سورہ کرنا مستحب ہے, افضل ہے, لیکن اگر ذم سورہ نہیں کرتے ہیں تو
سورہ فاتحہ پڑھ لینے سے رکعت تو مکمل ہو جاتی ہے، اس لیے اس کو الکافیہ بھی کہا جاتا ہے، الوافیہ بھی کہا جاتا ہے. اس طرح سورۃ الفاتحہ کو کئی نام دیے گئے ہیں، کئی ناموں سے یاد کیا گیا ہے. اور حضرات، اس سورت کی عظمت کا ایک پہلو یہ ہے کہ قرآن کی 114 سورتیں ہیں. ان 114 سورتوں میں سورت کے اعتبار سے سب سے افضل سورت سورۃ الفاتحہ ہے. آیتوں کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے آیت الکرسی یہ سب سے عظیم آیت ہے، لیکن اگر سورت کے اعتبار سے دیکھا جائے تو سورۃ الفاتحہ قرآن مجید کی سب سے افضل سورت ہے، قرآن مجید کی سب سے عظیم سورت ہے. حضرت ابو سعید رافع ابن المعلا رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، ابو سعید مسجد سے نکلنے سے پہلے کیا میں تمہیں یہ نہ بتاؤں کہ قرآن کی سب سے عظیم سورت کون سی ہے؟ حضرت ابو سعید نے کہا ضرور بتائیے اللہ کے نبی. پیارے نبی خاموش رہ گئے. پھر جب آپ مسجد سے نکلنے لگے، حضرت ابو سعید نے کہا اللہ کے نبی آپ نے فرمایا تھا کہ مسجد سے نکلنے سے قبل آپ مجھے بتائیں گے کہ قرآن مجید کی سب سے عظیم سورت کون سی ہے. آپ نے کہا الحمدللہ رب العالمین ہی السبع المثانی والقرآن العظیم الذی اوتیتہ. کہا کہ ابو سعید سنو، قرآن مجید کی سب سے عظیم سورت سورۃ الفاتحہ ہے جو الحمدللہ رب العالمین سے شروع ہوتی ہے، اور اسی کو السبع المثانی بھی کہا جاتا ہے اور قرآن عظیم بھی کہا جاتا ہے. عبی بن کعب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ان سے کہا، عبی بن کعب سے، عبی کیا میں تمہیں نہ بتاؤں ایک ایسی سورت کے بارے میں کہ اس جیسی سورت نہ توریت میں نازل ہوئی، نہ انجیل میں نازل ہوئی، نہ زبور میں نازل ہوئی، اور نہ ہی اس قرآن میں نازل ہوئی. حضرت عبی نے کہا ضرور بتائیے اللہ کے نبی. تو آپ نے عبی سے کہا، عبی بتاؤ نماز جب پڑھتے ہو تو کون سی سورت پڑھتے ہو؟ عبی بن کعب نے کہا نماز کے لیے جب میں کھڑا ہوتا ہوں تو سورۃ الفاتحہ پڑھا کرتا ہوں. آپ نے کہا عبی یہی وہ سورت ہے، یہی وہ سورت ہے، اس جیسی سورت نہ توریت میں نازل ہوئی، نہ انجیل میں، نہ زبور میں، نہ ہی اس قرآن میں. توریت، انجیل، زبور یہ آسمان سے نازل شدہ کتابوں میں سر فہرست کتابیں ہیں. تو گویا پیارے نبی فرما رہے ہیں پچھلی آسمانی کتابوں میں جتنی آیتیں نازل ہوئیں اور اس قرآن میں جتنی آیتیں اور سورتیں نازل ہوئیں، اس آسمان سے نازل ہونے والی وحی میں علی الاطلاق کوئی سورت سب سے زیادہ فضیلت اور عظمت کی حامل ہے تو یہی سورۃ الفاتحہ ہے. اسی لئے حدیث میں اس کو نور سے تشبیہ دی گئی، اسے نور قرار دیا گیا، اسے روشنی قرار دیا گیا. صحیح مسلم کی حدیث ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مرتبہ جبریل امین تشریف لائے. جبریل امین جو وحی لے کے آتے ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تشریف فرما تھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو جبریل امین سے جاری تھی، اچانک آسمان سے ایک دھماکے کی آواز آئی، زوردار آواز سنی. جبریل امین نے آسمان کی جانب دیکھا اور دیکھ کے کہا محمد جانتے ہو ابھی جو ہم نے آواز سنی ہے کون سی آواز ہے؟ کہا ھذا باب من السماء فتح اليوم ولم يفتح من قبل. کہا کہ آسمان کے ایک دروازے کے کھلنے کی آواز تھی، آسمان کا ایک ایسا دروازہ ابھی کھولا گیا ہے. یہ کائنات اللہ نے جب سے بنائی ہے یہ دروازہ کبھی کھلا نہ تھا، آج پہلی بار آسمان کا یہ دروازہ کھلا ہے، کوئی غیر معمولی بات ہونے والی ہے. پھر جبریل امین نے کہا اے محمد دیکھیے اس دروازے سے ایک فرشتہ اتر رہا ہے، وہ دیکھیے فرشتہ اتر رہا ہے. اور جبریل امین نے کہا محمد جانتے ہو جب سے اللہ نے اس فرشتے کو پیدا کیا ہے کبھی زمین پہ یہ آیا نہیں ہے، پہلی مرتبہ بھیجا گیا ہے، پہلی مرتبہ آ رہا ہے. اللہ اللہ، یہ انتظامات، یہ ترتیبات کس کے لیے ہو رہی ہیں؟ آسمان کا ایک دروازہ پہلی مرتبہ کھولا جا رہا ہے اور ایک عظیم فرشتے کو پہلی مرتبہ زمین پہ بھیجا جا رہا ہے. وہ فرشتہ سیدھے یہیں آیا، اسی مجلس میں آیا جس مجلس میں جبریل امین پیارے نبی کی خدمت میں تشریف فرما تھے، اور آ کے کہا
أبشر بنورين أوتيتهما لم يؤتهما نبي قبلك سورة الفاتحة وخواتيم سورة البقرة. کہا کہ اے محمد آپ کو میں دو ایسے نوروں کی بشارت دینے کے لیے آیا ہوں. دو نور اللہ نے آپ کو دیئے ہیں, یہ دو نور ایسے ہیں جو صرف آپ کو دیئے گئے ہیں اور آپ سے پہلے گزرے کسی نبی رسول پیغمبر کو نہیں دیئے گئے. کہا پہلا نور سورة الفاتحہ, پہلا نور یہ سورة الفاتحہ ہے وخواتیم سورة البقرہ, اور دوسرا نور سورة بقرہ کی آخری آیتیں ہیں. حضرات غور کیجئے کتنی بڑی بات ہے. اللہ رب العزت نے سورة الفاتحہ کی بشارت اس کی عظمت کو سنانے بتانے کے لیے جبریل امین کے رہتے ہوئے الگ سے ایک دوسرے فرشتے کا انتخاب فرما کے زمین پہ بھیجا اور اس کے لیے آسمان کے خصوصی دروازے کو کھولا گیا. یہ کتنی عظیم دولت ہوگی, یہ کتنا عظیم سرمایہ ہوگا اور یہ کتنی بڑی چیز ہوگی جو اللہ رب العزت نے اس امت کو دی ہے. حضرات یہ وہ صورت ہے, یہ وہ صورت ہے جو بندے کو رب سے ہم کلام کرتی ہے, جو بندے کو رب سے ہم کلام کرتی ہے. بندے کو رب سے ہم کلام کرنے والی صورت ہے. بندہ جب یہ آیتیں پڑھتا ہے, یہ صورت پڑھتا ہے, اس کی ایک ایک آیت پہ اللہ بندے کو جواب دیتا ہے, اس کی ایک ایک آیت پہ اللہ بندے کو جواب دیتا ہے جیسے بندے اور رب کے درمیان گفتگو ہو رہی ہو. مشہور حدیث ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں, حدیث قدسی ہے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا قسمت الصلاة بینی وبین عبدی نصفین. اللہ نے کہا میں نے صلاة کو, صلاة یعنی سورة الفاتحہ, اس کے ناموں میں سے الصلاة بھی ایک ہے. اللہ نے کہا میں نے سورة الفاتحہ کو میرے اور میرے بندے کے درمیان تقسیم کر دیا ہے, میں نے سورة الفاتحہ کو اپنے اور اپنے بندے کے درمیان بانٹ دیا ہے, نصف سورت میرے لیے اور نصف سورت میرے بندے کے لیے. کیا مطلب؟ یعنی آدھی سورت میں اللہ کی حمد و ثنا ہے اور آدھی سورت میں بندے کی مراد دعا اور التجا ہے. اس لیے اللہ نے کہا سورة الفاتحہ کو میں نے میرے اور میرے بندے کے درمیان دو نصف حصوں میں تقسیم کر دیا ہے. فَإِذَا قَالَ الْعَبْدُ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ قَالَ اللَّهُ تَعَالَى حَمِدَنِي عَبْدِي. بندہ جب الحمدللہ رب العالمین پڑھتا ہے تو اللہ کہتا ہے حمدنی عبدی, میرے بندے نے میری تعریف کی, میری حمد کی. فَإِذَا قَالَ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قَالَ اللَّهُ تَعَالَى أَثْنَى عَلَيَّ عَبْدِي. بندہ جب کہتا ہے الرحمن الرحیم تو اللہ جواب دیتا ہے اثنا علیہ عبدی, میرے بندے نے میری ثنا کی ہے, میری تعریف کی ہے. فَإِذَا قَالَ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ بندہ جب مالک یوم الدین کہتا ہے تو اللہ کی جانب سے جواب آتا ہے مَجَّدَنِ عَبْدِي, میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی. اور بندہ جب کہتا ہے اِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ تو اللہ کہتا ہے هَذَا بَيْنِ وَبَيْنَ عَبْدِي, یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ایک اقرار ہے, ایک قول و قرار ہے, ایک عہد و پیمان ہے, ایک وعدہ ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین. پھر بندہ جب کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین تو اللہ کہتا ہے هذا لعبدی ولعبدی ما سأل, یہ میرے بندے کی مراد ہے, یہ میرے بندے کی دعا ہے, یہ میرے بندے کا سوال ہے. ولعبدی ما سأل اور میرے بندہ جو مانگ رہا ہے میں اسے دے کر رہوں گا, میرا بندہ مجھ سے جو پوچھ رہا ہے میں اسے وہ نواز کر رہوں گا. ولعبدی ما سأل, کتنی عظمت کی بات ہے کہ جس کی ایک ایک آیت میں بندے کو اللہ کی جانب سے جواب ملے, ایک ایک آیت کی قرآت پر اللہ رب العالمین کی جانب سے اس کی مراد, اس کی دعا, اس کی التجا کی قبولیت کی بشارت ملے, یہ کتنی عظیم صورت ہے. حضرات نماز جو کہ رأس العبادات ہے, ام العبادات ہے, نماز جیسی عبادت کی صحت اس صورت پہ موقوف ہے. اسی لئے اہل علم نے کہا نماز کے ارکان اور فرائض میں سے سورة الفاتحہ کی تلاوت بھی ہے,
وہ منفرد ہو، وہ جماعت کے ساتھ پڑھ رہا ہو، وہ امام ہو، وہ مقتدی ہو، کہا گیا کہ سورة الفاتحہ تو بہر سورت پڑھنا ہے. عبادہ بن سامت رضی اللہ عنہ کہتے ہیں پیارے نبی نے فرمایا لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب، جو سورة فاتحہ نہیں پڑھا اس کی تو نماز ہی نہ ہوئی. حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ پیارے نبی نے فرمایا من صلى صلاة لم يقرأ فيها بأم القرآن فهي خداج ثلاثا غير تمام. کہا کہ پیارے نبی جو شخص سورة فاتحہ نماز پڑھے اور اس میں سورة فاتحہ نہ پڑھے تو وہ نماز ادھوری ہے، ادھوری ہے، ادھوری ہے، نہ تمام ہے. تین مرتبہ فرمایا. سننے والے سائل نے حضرت ابو ہریرہ سے کہا انا نكون وراء الامام يا ابا ہریرہ، کہا کہ ابو ہریرہ جب ہم امام کے پیچھے ہوتے ہیں تو کیا تب بھی پڑھنا ہے کیا سورة الفاتحہ؟ حضرت ابو ہریرہ نے کہا اقرأ بها في نفسك، کہا کہ اے سائل امام کے پیچھے کیوں نہ ہو صحیح، لیکن تمہیں اس سورت کو بہر سورت اپنے آپ میں پڑھنا ضرور ہے. مقتدی ہو تب بھی پڑھنا ہے، امام ہو تب بھی پڑھنا ہے. نماز کی صحت اس سورت کی تلاوت پر موقوف ہے. اندازہ کیجئے کہ یہ کتنی عظیم سورت ہوگی. اور بھائیو اس سورت کی ایک عظیم خصوصیت، اس سورت کی عظمت و اہمیت کا ایک اہم پہلو یہ ہے کہ رب العزت نے اس سورت کو سورة الشفا بنایا ہے. رب العزت نے اس سورت کو سورة الشفا بنایا ہے. یہ ہمارے روحوں کی شفا ہے سورة الفاتحہ، یہ ہمارے جسموں کی شفا ہے سورة الفاتحہ، یہ ہمارے زخموں کا علاج ہے سورة الفاتحہ، یہ ہر قسم کے زہر کا تریاق ہے سورة الفاتحہ، یہ ہر دکھ درد کی دوا ہے سورة الفاتحہ. ایمان و یقین کے ساتھ آزمایا جائے سورة الفاتحہ سے بڑی کوئی دوا نہیں، سورة الفاتحہ سے بڑی کوئی شفا نہیں، سورة الفاتحہ سے بڑا کوئی علاج نہیں. رب العزت نے شفا کی غیر حیرت انگیز تاثیر اس صورت کے اندر رکھی ہے. عہد نبوت کے دو مشہور واقعات اب بار بار سنتے ہیں. ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ راوی ہیں، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی ایک جماعت سفر پہ نکلی ہوئی تھی. راستے میں زادے سفر ختم ہو گیا، توشہ ختم ہو گیا، ایک بستی آئی، ایک قبیلہ آیا، غیر مسلم قبیلہ تھا. عربوں کی روایت کے مطابق رشتہ داری، جان پہچان ہو نہ ہو، ہر آنے والے مہمان کی مہمان نوازی ضروری ہوتی تھی، پر یہ بخیلوں کی بستی تھی، یہ بخیلوں کا قبیلہ تھا. صحابہ نے مہمان نوازی کا مطالبہ کیا، مطالبے پر بھی مہمان نوازی نہ کی انہوں نے. صحابہ بھوکے ہیں، پیاسے ہیں، قبیلے والوں نے مہمان نوازی کرنے سے انکار کر دیا. جب مہمان نوازی کرنے سے انکار کر دیا، اللہ نے غیبی مدد فرمائی کہ اسی وقت اس قبیلے کے سردار کو سانپ نے ڈس لیا، سانپ نے کاٹ لیا. دیکھو قبیلے کے سردار ہی کو ڈسنا تھا، قبیلے کے سردار ہی کو کاٹنا تھا کیا؟ یہ اللہ کی جانب سے انتظام، مہمان نوازی ضروری تھی، نہیں کر رہے تھے تو اللہ نے کہا کہ تمہیں مجبوراً کرنا پڑے گا. قبیلے کے سردار کو سانپ نے ڈس لیا، وہ تڑپ رہا تھا، درد سے کراہ رہا تھا، دوڑے دوڑے آئے، تم میں کوئی ہے دم کرنے والا؟ ایک صحابی بولے میں کروں گا. گئے اور جا کر انہوں نے تین دن اس کو دم کیا، اللہ اکبر، شفایاب ہو گیا وہ شخص. اور اس دم میں سوائے سورة الفاتحہ کے کچھ نہیں پڑھا صحابی نے، صرف سورة الفاتحہ، صرف سورة الفاتحہ پڑھ کے دم کیا، شفا مل گئی اور بکریوں کا ریوڑ انہیں دیا گیا. پیارے نبی کی خدمت میں جب آئے تو پیارے نبی نے یہ سارا واقعہ سن کے کہا تھا وَمَا يُدْرِيكَ أَنَّهَا رُقْيَا، تمہیں کیسے پتا چل گیا کہ یہ سورت سورة الرقیہ ہے؟ تمہیں کیسے معلوم ہو گیا کہ اس کے اندر شفا ہے؟ اور تمہیں کیسے پتا چل گیا کہ یہ پڑھ کر دم کرنے سے شفا ہوتی ہے؟ مطلب کیا جانتے ہیں؟ صحابی نے جو دم کرنے کے لیے سورة الفاتحہ کا سلیکشن کیا وہ کسی حدیث کی بنیاد پر نہیں، پیارے نبی سے سن رکھے تھے نہیں،
ان کا اپنا علم ان کی اپنی فہم ان کا اپنا اجتہاد تھا وہ چونکہ وہ سورۃ الفاتحہ کی اہمیت کے بارے میں سن رکھے تھے اس لیے انہیں لگا کہ یہ پڑھ کر دم کرنے سے شفا ملے گی اور مل گئی اور جب پیارے نبی کی خدمت میں پہنچے تو پیارے نبی نے ان کی سوچ کی تصدیق کرتے ہوئے کہا تمہاری سوچ بہت صحیح ہے یہ سورۃ الرقیہ ہے یہ سورۃ الشفا ہے ابو داؤد کی ایک حدیث ہے دیکھیں یہ بھی عہد نبوت ہی کا ایک واقعہ یہ تو خیر زہر کی بات تھی زہر اتر گیا سورۃ الفاتحہ پڑھنے سے ابو داؤد کی ایک دوسری حدیث ہے حضرت علاقہ ایک صحابی ہیں وہ پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہوئے پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہو کر آپ کی مجلس کا فیض پا کر لوٹ رہے تھے اپنی بستی کو راستے میں ایک قبیلے پر سے گزر ہوا دیکھا انہوں نے اپنے ایک نوجوان کو لوہے کی زنجیروں میں باندھ رکھا لوہے کی زنجیروں میں ایک نوجوان کو باندھ رکھا پوچھا کیا ماجرا ہے کہا پاگل ہے مینٹل ہے دماغی توازن بگڑ گیا ہے اسے سنبھالنا بڑا دشوار ہے اس لیے ہم نے لوہے کی زنجیروں میں باندھ رکھا ہے اور پھر انہی لوگوں نے جب یہ سنا کہ یہ پیارے نبی کے پاس سے ہو کے آ رہے ہیں یہ لوگ ابھی پیارے نبی کے پاس گئے نہیں تھے جب یہ سنا کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے ہو کے آ رہے ہیں تو کہا اچھا تم اس نبی کے پاس سے ہو کے آ رہے ہو ارے ہم نے سنا ہے کہ اس نبی کی باتوں میں بڑا خیر ہے کیا ہمارے اس پاگل مجنون دیوانے کا علاج کچھ آپ کر سکتے ہو اس نبی کی تعلیمات کی روشنی میں صحابی نے کہا بالکل کروں گا اور صحابی کہتے ہیں کچھ نہیں صرف سورۃ الفاتحہ پڑھی میں نے سورۃ الفاتحہ پڑھ کے رقیہ کیا بالکل وہ شخص نارمل ہو گیا صحیح ہو گیا اس کا پاگل پن ختم ہو گیا ہاں ایک تو سورۃ الفاتحہ اور دوسرے صحابی کی زبان کی تاثیر جو چیز پڑھی جاتی ہے اور پڑھنے والے کی زبان کی تاثیر یہ دو چیزیں جہاں جمع ہو جاتی ہے تو رزلٹ ملتا ہے پاگل شخص آن کی آن میں صحیح ہو گیا سورۃ الفاتحہ کی تلاوت سے سورۃ الفاتحہ کے ذریعے رقیہ کرنے سے واقعات بے شمار ہیں حیرت انگیز ہیں حیرت انگیز علامہ ابن قیم نے اپنے بارے میں لکھا ہے علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں جب میں مکے میں تھا سفر کر کے گیا ہوا تھا قیام مکہ کے درمیان میرے لیے صحت کے جتنے مسائل آئے کبھی کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں گیا صحت کے جتنے مسائل آئے سب کا علاج میں نے صرف دو چیزوں سے کیا ایک سورۃ الفاتحہ ایک زمزم کا پانی کہا کہ بدن میں کبھی ایسا درد شروع ہوتا تھا کہ حرکت کرنا محال ہو جاتا اور درد کی جگہ میں سورۃ الفاتحہ پڑھ کے دم کرتا اور اس جگہ اپنا ہاتھ پھیر لیتا آن کی آن میں درد ختم ہو جاتا جب کبھی کمزوری محسوس کرتا بدن میں سستی محسوس ہوتی کاہلی محسوس ہوتی زمزم کا پانی لے لیا اور اس میں سورۃ الفاتحہ پڑھ کے دم کر لیا پی لیا ایسی طاقت آ جاتی ایسی توانائی آ جاتی جیسے کہ میں عین جوانی اور ان فوان شباب میں ہوں حضرات سورۃ الفاتحہ اسی لیے اللہ نے کہا کہ ان لوگوں کو یہ دنیا داروں کو جو مال ملیا ہوا ہے جو دولت ملی ہوئی ہے اس کو للچائی ہوئی نظروں سے نہ دیکھو کہ سب سے بڑی دولت میں نے تم کو دے رکھی ہے سورۃ الفاتحہ کی دولت وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ حضرات آئیے سرسری طور پر دیکھتے چلیں اس کے مضامین کیا ہیں سورۃ الفاتحہ یہ اللہ کی حمد ہے یہ اللہ کی تعریف ہے یہ اللہ کی ثنا ہے یہ دعا ہے یہ دعا کا ادب ہے یہ بندے کی مناجات ہے یہ بندے کی التجا ہے یہ رب بندے اور رب کے درمیان کا ایک وعد و عہد و پیمان ہے یہ بندے کا سوال ہے یہ بندے کی مراد ہے دعا کیا کرنی چاہیے کیسے کرنی چاہیے یہ سارے آداب یہ سورت سکھاتی ہے ابتدائی تین آیتوں میں بندہ اللہ کی حمد و ثنا کرتا ہے مطلب یہ ہوا دعا جب بھی ہو حمد و ثنا سے اس کا آغاز ہونا چاہیے اللہ سے جب بھی ہم کلام ہونا ہو اللہ کی سے حمد و ہم کلام ہوتے ہوئے پہلے اس کی حمد ہو اس کی بزرگی بیان کی جائے اس کی بڑائی بیان کی جائے اسی سے رحمت الہی کے دروازے کھلتے ہیں الحمدللہ رب العالمین تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا رب ہے الرحمن
الرحمن الرحیم جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے، مالک یوم الدین جو یوم جزا کا مالک ہے، ان تین آیتوں میں اللہ کی حمد و ثنا بڑائی بزرگی بیان ہوتی. اور اس کے بعد بندہ اپنے رب سے ایک وعدہ کرتا ہے، کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، پروردگارا آج میں تجھ سے یہ وعدہ کرتا ہوں، عبادت کروں گا تو صرف تیری کروں گا، یہ پیشانی جھکے گی تو صرف تیرے سامنے جھکے گی، کسی کو میں تیرا مقام نہیں دوں گا، کسی کی خدائی کو میں تسلیم نہیں کروں گا، یہ تو ہی ہے جو سچا معبود ہے، معبود برحق ہے، عبادت صرف تیری کروں گا، صرف تیری کروں گا. اور وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، اور اس راستے میں پروردگارا تیری عبادت کرنا یہ بہت بڑی بات ہے، اس سلسلے میں میں تجھی سے مدد بھی طلب کرتا ہوں، تیری عبادت کے سلسلے میں تو میری اپنی مدد بھی فرما دے، یہ وعدہ ہے بندے کا اللہ تبارک و تعالیٰ سے. اِيَّاكَ نَعْبُدْ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، وہ لوگ جو درگاہوں پہ اپنے سر جھکا دیتے ہیں، مزاروں پہ اپنے سر جھکا دیتے ہیں، آستانوں پہ اپنے سر جھکا دیتے ہیں، چوکٹوں پہ اپنے سر جھکا دیتے ہیں، پیروں کی دربار میں جا کے اپنے سر جھکا دیتے ہیں، وَإِيَّاكَ نَعْبُدْ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ کے قول و قرار کو یاد کریں اور دیکھیں کہ کس قدر وہ اپنے اس وعدے سے مکر رہے ہیں اور کس قدر جھوٹا ہے ان کا یہ وعدہ، جب وہ اپنے رب سے نماز میں تو کہتے ہیں ایاک نعبد اور جا کے اپنی جبینوں کو، اپنے پیشانیوں کو مخلوق کی تربت پہ جھکا دیتے ہیں. پھر بندہ اللہ سے ایک چیز مانگتا ہے، ایک چیز مانگتا ہے جو اس دنیا میں سب سے زیادہ مانگی جانے والی چیز ہونی چاہیے، اور وہ ہے صراط مستقیم، ہدایت. اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، پروردگارا سیدھے راستے صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق دے دے، اور اگر صراط مستقیم پہ چلنا نصیب ہو چکا ہے تو اس پہ استقامت نصیب فرما دے. اہدنا الصراط المستقیم، سوچو کہ جو سورت ہم روزینہ 30 سے 40 بار پڑھتے ہیں اس میں جو چیز مانگی جا رہی ہے وہ ہدایت ہے. کیوں جانتے ہیں؟ ہدایت یہ کوئی خاندانی میراث نہیں ہوتی، ہدایت بڑی مشکل سے ملتی ہے، انہی کو ملتی ہے جن کے اندر ہدایت کی طلب اور تڑپ ہوتی ہے. ہدایت کی طلب اور تڑپ نہ ہو تو پھر ہدایت خاندانی میراث بن کے کبھی تقسیم نہیں ہوا کرتی. ہدایت نہیں ملی ابراہیم علیہ السلام کے باپ کو، نہیں ملی. ہدایت نہیں ملی نوح علیہ السلام کی بیوی کو، نہیں ملی. ہدایت نہیں ملی لوط علیہ السلام کی بیوی کو، نہیں ملی. ہدایت نہیں ملی نبی کے چچا ابو طالب کو، نہیں ملی. ہدایت یہ کوئی خاندانی میراث نہیں ہے، جس دل میں طلب ہوتی ہے، تڑپ ہوتی ہے، تلاش ہوتی ہے، جستجو ہوتی ہے، ہدایت ان کو ملتی ہے. اسی لئے کہا گیا اس دنیا میں گمراہیاں بہت ہیں، اس دنیا میں ظلمتیں بہت ہیں، اس دنیا میں راستے بہت ہیں، ان میں سچائی کا راستہ ایک ہے. اس لئے اپنی نمازوں میں سب سے زیادہ اس ایک سچے راستے کو اپنے رب سے مانگا کرو. دن میں 30 سے 40 مرتبہ یہ سورت پڑھ کے ہم اپنی فرض نمازوں میں، سنن میں، نوافل میں صراط مستقیم کی توفیق مانگتے ہیں. اور پھر صراط مستقیم کی پہچان کیا ہے؟ صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر کہ تُو نے انعام کیا. یہ کون لوگ ہیں جن پر اللہ کا انعام ہوا؟ اس کی تفسیر سورہ نساء میں کی گئی کہ انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین، یہ چار طبقے ہیں جن پر اللہ کا انعام ہوا. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، صراط مستقیم کے مقابلے میں جو راستہ ہے وہ کن لوگوں کا راستہ ہے؟ یہ مغضوب علیہم کا راستہ ہے، یہ ضالین کا راستہ ہے، یہ ان لوگوں کا راستہ ہے جن پر اللہ کا غیظ و غضب نازل ہوا، جو گمراہ ہو چکے، جو صراط مستقیم کے مقابلے میں، اور جس کی تفسیر اہل علم نے اہل کتاب سے کی ہے، بے عملی بھی اور بد عملی بھی. گمراہی کی پہچان بے عملی بھی اور گمراہی کی پہچان بد عملی بھی. بندہ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کہہ کر بے عملی سے بھی پناہ مانگتا ہے اور بد عملی سے بھی پناہ مانگتا ہے. تو آپ نے دیکھا مضامین کے اعتبار سے، معنی و مفہوم کے اعتبار سے، عظمت و فضیلت کے اعتبار سے یہ کتنی عظیم سورت ہے. اور ماتم کیجئے اس امت پر، ایسی عظیم سورت کو بھی انہوں نے بدعت و خرافات کا ذریعہ بنا رکھا ہے. فاتحہ دلانے کی بدعت ساری اسی سورت سے وابستہ ہے کہ مٹھائی رکھ لو اور سورت الفاتحہ پڑھو، کھانا رکھ لو سورت الفاتحہ پڑھو، کوئی دعوت ہو رہی ہے
لیے مولوی کو بلاؤ کہو کہ فاتحہ دلاؤ فاتحہ اس عظیم سورت کے مقاصد سے غافل ہو کر معنی و مفہوم سے غافل ہو کر اور اس میں کیے گئے عہد و پیمان سے غافل ہو کر اس سورت کو بھی ہم نے بدعت و خرافات کا ذریعہ بنا رکھنا ہے اللہ ہماری قوم کو ہدایت نصیب فرمائے دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو آپ سبھی سننے والوں کو قرآن سورۃ الفاتحہ کی عظمتیں فضیلتیں اہمیتیں اور خصوصاً اس کے معنی اور مفاہیم کی جو گہرائی ہے اس گہرائی کو سمجھ کر اس کے لفظ لفظ کو دل کا عقیدہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے اللہم آمین بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.